عمر مجھے لگتا ہے آپ کا پی ایس ایل فیور جو ہے نا وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. بالکل جسرا, کیونکہ پی ایس ایل کے میچز جو ہے وہ چل رہے ہیں اور میری کیوریوسٹی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے کہ کون سی ٹیم جو ہے وہ پی ایس ایل کا ٹائٹل جیتے گی. جیسے جیسے میچز چل رہے ہیں اور شائقین کرکٹ گراؤنڈز میں جا رہے ہیں, اسکرینز لگ چکی ہیں, لوگ ڈھابوں کی جو رونق ہے وہ دوبارہ سے ریوائیو ہو گئی ہے, لوگ ڈھابوں پہ بیٹھ کر میچ دیکھنے لگ گئے ہیں اور لوگ بار بار انتظار کر رہے ہیں یہ دیکھنے کا کہ کب سیمی فائنلز کی طرف ہم جائیں گے, فائنلز میں کون سی ٹیم پہنچیں گی. عمر, ویسے تو پشاور زلمی اور لاہور قلندرز دونوں بہت اسٹرانگیسٹ ٹیم ہیں اور دونوں نے اپنا بہت بیلنس اسکواڈ بنایا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ رانا صاحب کو اس بار لاہور قلندرز کوئی خوشی کی خبر دیں گے؟ اچھا جیسا, پریڈکٹ کرنا تو میرے خیال میں کافی مشکل ہوگا کیونکہ دونوں سائڈ سے بیٹنگ کمبینیشن بھی, بالنگ کمبینیشن بھی اور آل راؤنڈرز بھی بہت اچھے ہیں دونوں سائڈ سے. بیٹنگ میں پھر ہم وہی بات کریں گے, کرس لائن ایک طرف اور دوسری طرف جو ہے وہ ان کے ساتھ ساتھ ٹام بینٹن بھی جو ہے وہ ہیں, تو دونوں ٹیمس کے پاس ایسے پلیئرس ہیں جو بالنگ میں بھی بیٹنگ میں بھی اٹیکنگ گیم کریں گے. اور پی ایس ایل میں تو آپ کو پتا ہے کہ ایسا نہیں ہوتا کہ اگر ایک بال پہ آپ نے چوکا لگا دیا اور اگلی بال پہ آپ جو ہے وہ سنگل لے لیں یا ڈبل لے لیں, یہ ایسی گیم ہے کہ اگر اس پہ ایک بال پہ آپ کی چوکا لگ گیا تو دوسری بال پہ آپ چھکے کی طرف جائیں گے. تو یہ پی ایس ایل کی یہی رونق ہے اور یہی سب کو دیکھنے کو بھی ملتا ہے, چھکے چوکے ہوتے ہیں تو سب اس کو انجوائے کرتے ہیں. آل راؤنڈر کے بارے میں اگر بات کی جائے تو آپ دیکھیں شعیب ملک اور دوسری طرف لاہور قلندرز کے بعد محمد حفیظ, دونوں بہت ایکسپیرینس پلیئر ہیں اور دونوں نے ہمیشہ سے ٹی ٹوینٹی میچز میں بہت اچھا پرفارم کیا, آؤٹ اسٹینڈنگ پلیئرس کیٹیگریز میں لائے کرتے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ دونوں پلیئرز جو ایمرجنگ ٹیلنٹ ہے اس کو کس طرح سے افیکٹ کریں گے ان کی پرفارمنس کو؟ جی جسرا, بالکل, اگر ہم شعیب ملک کی بات کریں تو سینئر پلیئر ہیں اور ٹی ٹوینٹی میں تو ان کی پرفارمنس بھی بڑی اچھی رہی ہے, پاکستان ٹیم کے کیپٹن بھی رہے ہیں, تو ان کے آنے سے پشاور زلمی کو نو ڈاؤٹ فائدہ ہوگا. اور جو ایمرجنگ پلیئرز ہیں ان کو سیکھنے کو کافی کچھ ملے گا اور ان کی بالنگ بیٹنگ دونوں سائڈ پہ یہ ہے جو ان کو حاصل ہے کہ وہ تجربہ اپنا جو ہے وہ شیئر کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی جو اگر پرفارمنس انہوں نے دکھائی تو ایمرجنگ پلیئرز ان سے کافی کچھ سیکھ سکیں گے. لاہور قلندر کی بات کریں تو حفیظ, اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ پشاور زلمی کے لیے بھی کھیل چکے ہیں, تو جب وہ پشاور زلمی کے لیے کھیل چکے ہیں تو ان کو بھی کافی ساری ویکنس اور پازیٹیو پوائنٹس کا پتہ ہوگا, تو ساتھ ساتھ وہ اپنا تجربہ بھی شیئر کرتے رہیں گے. اور جو ان کو جتنی کرکٹ کھیلی ہے, میں جب سے حفیظ کو دیکھ رہا ہوں تو میرے خیال میں لمبی اننگس بھی کھیل جاتے ہیں اور شارٹ فارمیٹ میں اچھی ہٹنگ بھی کر لیتے ہیں, پاور ہٹنگ بھی کر لیتے ہیں. جو بالنگ لائن ہے پشاور زلمی کی اور لاہور قلندرز کی, کون سے ایسے اسٹرانگیسٹ پلیئرز ہیں ان کے پاس بالنگ لائن میں جو ٹف کمپٹیشن دے سکتے ہیں دوسری ٹیم کو؟ اگر میں پشاور زلمی کی بات کروں تو حسن علی, وہاب ریاض, ان کے پاس ایک بہت بڑا اٹیک ہوگا. اور اگر لاہور قلندر کی بات کریں تو ابھی جو لاسٹ لیگ میں فائنل جو ہے وہ اس میں ہیٹرک کر کے ہیں حارث رعوف, اور 150 پلس جو ہے وہ بال کر رہے ہیں, تو میرے خیال میں وہ بھی ایک بڑا اچھا اٹیک ہوگا لاہور قلندر کے پاس. اس کے ساتھ ساتھ ایک ینگسٹ پلیئر شاہین افریدی, وہ پاکستان ٹیم کا بھی حصہ ہیں اور اس میں بھی انہوں نے بڑی اچھی جو ہے وہ بالنگ کر کے دکھائی ہے, اور اس میں جو ہے وہ ایسی ہی بالنگ کرتے دکھائی دیں گے جس طرح وہ فارم میں چل رہے ہیں. تو میرے خیال میں دونوں سائڈ سے بالنگ کا اگر اٹیک کی بات کریں تو بڑا اچھا اٹیک ہے دونوں ٹیمس کے پاس, دونوں سائڈ سے بڑا اچھا مقابلہ دیکھنے کو ملے گا. اور ابھی یہ کہا نہیں جا سکتا کہ کس کی بالنگ اچھی ہوگی کس کی بیٹنگ اچھی ہوگی, کیونکہ پی ایس ایل شارٹ فارمیٹ ہے اور اس میں جو ڈیتھ اوورز ہیں وہ بہت زیادہ میٹر کرتے ہیں, اسپیشلی جو لاسٹ کے 5 اوورز ہیں, تو دیکھنا یہ ہوگا کہ کون سی ٹیم جو ہے وہ اچھا پرفارم کرے گی. ابھی تو ہم کوئی خاص پریڈکشن نہیں کر رہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ دونوں ٹیموں میں سے کون سی ٹیم زیادہ جس کے آپ کو چانسز لگتے ہوں جیتنے کے, اور آپ پی ایس ایل میچز کس طرح انجوائے کر رہے ہیں, ڈھابوں پہ بیٹھ کے, گھر پہ, یا پھر آپ فیس بک لائیو کے تھرو دیکھ رہے ہیں؟ اور پی ایس ایل کی ٹرانسمیشن دیکھنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urdunews.com.